वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 29 जून 2025 बरोज़ इतवार कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज अपने पूरे दिन के काम के लिए एक मुनासिब टाइम टेबल बनाएं। ये यकीनी तौर पर आपको कामयाबी देगा। कोई भी ज़ेरे इल्तवा रकम हासिल करने से आपके माली मसाइल काफ़ी हद तक कम हो जाएंगे। तुलबा को मुलाजमत से मुतल्लिक किसी भी इंटरव्यू में कामयाबी मिलने का इम्कान है। कर्ज़ लेने से मुतल्लिक कोई लेन देन ना करें। इस वक्त आपके ज़ाती अखराजात बढ़ जाएंगे। सिर्फ मनसूबा बंदी करना काफ़ी नहीं है, इन पर अमल करना भी ज़रूरी है। अगर आप घर के कामों में पैसा लगा रहे हैं तो सबसे पहले अखराजात का हिसाब किताब लगवाना ज़रूरी है। कारोबारी नुक्ते नज़र से वक्त अच्छा है। आपको मुलाजमीन और अमले से मुतल्लिक मुकम्मल ताउन हासिल होगा। रियल एस्टेट से मुतल्लिक कारोबार में कोई बड़ा सौदा होने का इम्कान है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से रब्ता रखें। सरकारी नौकरी करने वालों को ज़्यादा काम मिल सकता है। आज इज़्दवाजी ज़िंदगी खुशगवार गुजरेगी। रिश्तों में एक दूसरे पर एतमाद करना ज़रूरी है। आज आपको थकावट महसूस होगी। मनफी ख़यालात को अपने ऊपर हावी ना होने दें। वर्जिश करना भी ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत के रिश्तों में एरीज़ इस्तेहकाम लेके आएगा। आप और आपके साथी के दरमियान मोहब्बत का एहसास गहरा हो जाएगा और ये आप दोनों के लिए अपने ताल्लुकात की बुनियाद को मजबूत करने का वक्त है। अपने साथी की ज़रूरियात को समझते हुए आप इनकी मदद के लिए एक मसाली अंदाज में आगे बढ़ेंगे। टॉरस बुर्ज सौर। टॉरियंस, आप लोग मेहनती हैं। आप अपनी जहानत और होशियारी से अपने तमाम कामों में कामयाब होंगे। तुलबा भी फजूल चीज़ों से तवज्जो हटाकर अपनी पढ़ाई पर तवज्जो देंगे। रिश्तेदारों के साथ कोई पुरानी रंजिश भी किसी की मदद से हल हो जाएगी। कभी कभी किसी मखमसे की वजह से आपकी हिम्मत कमज़ोर पड़ सकती है, लेकिन आप दोबारा अपनी ताकत जमा करके काम शुरू कर देंगे और कामयाब भी हो जाएंगे। नौजवान अपने किसी काम से थोड़ा परेशान रहेंगे। आज कारोबार के मैदान में बहुत ज़्यादा मेहनत और कोशिश की ज़रूरत है। सियासत में अहम लोगों से राब्ते बढ़ाएंगे, लेकिन नई पार्टी से निमटने के दौरान मोहतात रहना ज़रूरी है। गलत कामों से दूर रहें। बड़ी कंपनीज़ में काम करने वाले लोग अपने काम के बोझ से नाखुश होंगे। इज़्दवाजी ताल्लुकात में मोहब्बत और एहतराम बरकरार रहेगा। रिश्तों में जज्बाती कुर्बत बढ़ेगी। अपने मामूलात और ख़ुराक को दुरुस्त रखें। उद्वियात पर ज़्यादा इन्हिसार ना करें। ज़ियाबतीस और ब्लड प्रेशर के मसाइल में लापरवाह रहना दुरुस्त नहीं है। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत के लिहाज से इस्तेहकाम और सलामती पर मरकूज़ होगा। आज आपके ताल्लुकात में एक नई समझ और मजबूती आएगी जो आपको और आपके साथी को और भी करीब लाएगी। ये आपके लिए अपने ताल्लुकात में इस्तेहकाम बढ़ाने और अफ़ाम तफ़हीम को गहरा करने का वक्त है। अपने दिल की बात बताने में हिचकिचाहट ना करें, क्योंकि इससे आपका साथी बहुत खुश होगा। जमनाई बुर्ज जोज़ा। आज अपने जानने वालों में इजाफ़ा करें। इस वक्त आपको नई मालूमात मिलेंगी जो मुस्तकबिल में आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगी। तुलबा और नौजवानों को इनके इम्तिहान से मुतल्लिक मसाइल का हल मिल जाएगा और इनका एतमाद बरकरार रहेगा। लापरवाही की वजह से कुछ फ़ायदेमंद मौक़े आपके हाथ से निकल सकते हैं। अपने मंसूबे किसी को ना बताएं। आमदनी के साथ साथ अखराजात भी ज़्यादा होंगे। बचत के मंसूबे के बारे में दोबारा सोचें। कानूनी कवानीन को तोड़ना आपको परेशानी में डाल सकता है। कारोबार में कुछ परेशानियों के बावजूद काम जारी रहेगा। तब्दीली से मुतल्लिक काम अच्छे नताइज देगा। अपने इर्द गिर्द ताजरों की सरगर्मियों पर तवज्जो दें।
سرکاری ملازمت کرنے والے افراد پر آج بھی زیادہ کام کا بوجھ ہو سکتا ہے۔ شادی شدہ رشتوں میں محبت کو برقرار رکھنے کے لیے آپ کو زیادہ کوششیں کرنا ہوں گی۔ رشتوں میں ایک دوسرے کے لیے وقت نکالنا ضروری ہے۔ آج بعض اوقات منفی خیالات آپ کو تناؤ اور تھکاوٹ کا احساس دلائیں گے۔ اپنے شوق کو پورا کرنے میں بھی وقت گزاریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے محبت کے لحاظ سے ایک دلچسپ دن ہوگا۔ آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان بات چیت میں وضاحت ہوگی۔ یہ وقت ہے اپنے جذبات اور خیالات کو کھل کر شیئر کرنے کا۔ آپ کو اپنے تعلقات کے نئے پہلوؤں کو جاننے کا موقع بھی ملے گا۔ کینسر، برج سرطان۔ جو کام آپ کچھ عرصے سے کرنے کی کوشش کر رہے تھے وہ آج کسی کی مدد سے مکمل ہو سکتا ہے۔ جائیداد سے متعلق کسی زیر التوا کام میں کامیابی کا امکان ہے۔ اولاد کی کامیابی سے گھر میں خوشی کا ماحول رہے گا۔ آپسی اختلاف اور غلط فہمیوں کو فوری طور پر دور کرنے کی کوشش کریں ورنہ کام میں کچھ رکاوٹ پیدا ہو سکتی ہے جس سے تناؤ بھی بڑھے گا۔ اپنی فطرت پر قابو رکھیں اور وقت کے مطابق خود کو بدلنے کی کوشش کریں۔ آپ کے اخراجات آپ کی آمدنی سے زیادہ ہوں گے۔ کاروبار میں بہت زیادہ کام ہوگا اور آپ کو منافع بھی خوب ملے گا، لیکن آپ کو اپنے کام کے معیار کو اور بھی بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ ملازمت پیشہ افراد اپنے پروجیکٹ پر پوری توجہ دیں ورنہ افسران ناراض ہو سکتے ہیں۔ خاندان میں خوشی اور سکون کا ماحول رہے گا۔ اپنے ساتھی کے لیے کچھ وقت نکالنے سے تعلقات میں قربت بڑھے گی۔ موسم کی تبدیلی سے ہونے والی بیماریوں جیسے کھانسی، نزلہ، زکام، بخار سے خود کو بچائیں۔ دیسی چیزوں کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ جامنی جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان بات چیت بہت اہم ہوگی۔ آپ کو واضح اور عملی گفتگو پر توجہ دینا چاہیے۔ جذباتی تعاون کا تبادلہ ضروری ہے تاکہ آپ دونوں ایک دوسرے کو سمجھ سکیں اور طاقت دے سکیں۔ ان لمحات سے لطف اندوز ہوں کیونکہ یہ آپ کو قریب لائیں گے۔ لیو، برج اسد۔ آج گھر میں مہمانوں کی آمد کی وجہ سے ہلچل کا ماحول رہے گا۔ اگر آپ خاندان اور کاروبار سے متعلق کام کے درمیان توازن برقرار رکھیں گے تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ نوجوان اپنے مستقبل سے جڑے منصوبوں پر توجہ دے کر اچھے نتائج حاصل کریں گے۔ بیکار منفی چیزوں کو نظر انداز کرنے کی کوشش کریں۔ کسی معمولی غلط فہمی کی وجہ سے قریبی دوستوں یا بھائیوں سے تعلقات خراب ہو سکتے ہیں۔ تناؤ کو اپنے اوپر حاوی نہ ہونے دیں، یہ آپ کے کام کرنے کی صلاحیت کو متاثر کرے گا۔ آج کاروبار میں کچھ عرصے سے چل رہے مسائل کافی حد تک حل ہو جائیں گے۔ شراکت داری کے کاروبار میں کچھ عرصے سے جاری تناؤ دور ہو جائے گا اور باہمی تعلقات میں بھی بہتری آئے گی۔ ملازمین میں کچھ سیاست ہو سکتی ہے۔ کسی بھی مخمصے میں آپ کے شریک حیات کا مشورہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ گھر میں خوشگوار ماحول رہے گا، رشتے بھی خوشگوار رہیں گے۔ موسم سے اپنے آپ کو بچائیں۔ کھانسی، زکام اور گلے کی خراش جیسے مسائل ہوں گے۔ اپنے آپ کو مناسب طریقے سے علاج کرنے کے لیے یقینی بنائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت کے رشتوں میں خاص مواقع لائے گا۔ آپ زیادہ حقیقت پسندانہ اور عملی محبت کا تجربہ کریں گے۔ آپ اپنے محبوب سے اپنے جذبات کا اظہار کرتے وقت کچھ زیادہ سوچ سمجھ کر اور عملی بنیں۔ براہ راست اور واضح بات چیت آپ کے تعلقات کو مضبوط کرے گی۔ ورگو، برج شملہ۔ آج سیاروں کی پوزیشن بہت اچھی ہے۔ آپ اپنے پسندیدہ سرگرمیوں میں کچھ وقت گزار کر خوشی محسوس کریں گے۔ ادھار کی رقم واپس ملنے کا امکان اچھا ہے۔ قریبی رشتہ دار سے غلط فہمیاں دور ہو جائیں گی۔ ذاتی معاملے پر پڑوسی یا باہر کے شخص سے جھگڑے کا امکان ہے۔ دوسروں کے معاملات میں زیادہ مداخلت سے گریز کرنا بہتر ہوگا۔
बेहतर होगा कि तनाज़ात को नाराज़ होने की बजाय पुरअमन तरीके से हल किया जाए। आज कारोबार में किसी नए काम पर तवज्जो ना दें और जो काम जारी है इस पर तवज्जो दें। साथियों के मशवरे पर अमल करना आपके लिए अच्छा रहेगा। काम करने वाले अफराद को अचानक तरक्की से मुतल्लिक कोई अच्छी खबर मिल सकती है। घर में पुरसुकून माहौल रहेगा, लेकिन एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर से दूर रहें और फैमिली मेम्बर्स के साथ वक्त गुजारें। ख़तरनाक काम में दिलचस्पी ना लें। गाड़ी से गिरने या ज़ख्मी होने का इम्कान है, इसलिए मोहतात रहें। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके लिए मोहब्बत के लिहाज से अहम साबित होने वाला है। अपने साथी को छोटे सोच समझकर तोहफ़े दें या इनकी मदद करें, क्योंकि ये आपके जज्बात को ज़ाहिर करने का बेहतरीन तरीका होगा। इस दौरान अपने साथी के साथ बातचीत और अफ़ाम तफ़हीम बढ़ाने की कोशिश करें। खुशी के छोटे लम्हात से लुत्फ़ अंदोज़ हों, क्योंकि वो आपके ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाएंगे। लिब्रा, बुर्जे मीज़ान। आज आप अपनी दुरुस्त रूटीन और काम करने के तरीके से अपने मकासद हासिल कर लेंगे, जिससे आपका एतमाद और आपकी इज़्ज़त में इजाफ़ा होगा। कोई कर्ज़ या ज़ेर इल्तवा रकम मिलने का भी इम्कान है। अपने ऊपर बहुत ज़्यादा काम का बोझ उठाने की वजह से आप बहुत थकावट और परेशानी महसूस करेंगे। बेहतर होगा कि आप अपना काम दूसरे लोगों के साथ शेयर करें। पड़ोसियों या रिश्तेदारों से किसी किस्म के झगड़े से दूर रहें। आज कारोबार में कुछ उतार चढ़ाव आएगा। मुलाजिम की वजह से नुकसान हो सकता है, लेकिन इस वक्त सुकून और समझदारी से काम लेना बेहतर होगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा मुदाखलत परेशानी को बढ़ा देगी। दफ्तर में कोई हदफ हासिल करने के बाद आपको राहत मिलेगी। घर वालों के साथ घूमने फिरने और तफरीह के लिए कुछ वक्त निकालना अच्छा रहेगा। अपने साथी के जज्बात का एहतराम करें। इस वक्त आपको अपनी ज़हनी हालत को मस्बत रखने की ज़रूरत है। योगा, वर्जिश इसका सही हल है। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी, जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके प्यार के रिश्ते में राब्ते का एक अहम दिन हो सकता है। आपकी बातचीत में इजाफ़ा होगा, जो आपको अपने साथी के साथ ज़्यादा खुलकर बात करने की इजाज़त देगा। छोटे लम्हात आपके लिए सबसे अहम होंगे, इसीलिए इनकी कदर करें और अपने जज्बात का सही तरीके से इजहार करें। तवाज़ुन और अफ़ाम तफ़हीम के साथ मोहब्बत में आगे बढ़ें, इससे आपका रिश्ता मज़ीद मजबूत होगा। स्कॉर्पियो, बुर्जे अकरब। किसी खैर ख्वाह की दुआएं और नेक तमन्नाएं आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होंगी। अगर आप महंगी चीज़ ख़रीदने का फ़ैसला करते हैं तो किसी मखमसे का शिकार होंगे, तो आज आपको इसका हल मिल जाएगा। किसी सियाहती मुकाम पर जाने का मंसूबा बनाया जा सकता है। पैसे के मामलात में दूसरों पर भरोसा ना करें, ख़ुद पर भरोसा रखें। तलबा को चाहिए कि वह तफरीह और घूमने फिरने जैसी फ़जूल सरगर्मियों में पढ़कर अपनी पढ़ाई से समझौता ना करें। हकूमती मामलात में बहुत मोहतात रहने की ज़रूरत है। इस बात को यकीनी बनाएं कि आप अपने काम की जगह पर मौजूद हैं और तमाम फ़ैसले खुद लेने की कोशिश करें। कमीशन से मुतल्लिक कामों में नुकसान का इम्कान है। जायदाद से मुतल्लिक मामलात में कोई बड़ा सौदा होने का इम्कान है। दफ्तर में साथियों के साथ तालमेल रहेगा। अपने शरीके हयात के जज्बात का एहतराम करें। छोटी छोटी बातों पर गुस्सा करना अच्छी बात नहीं। अपनी फितरत में हिकमत लाना ज़रूरी है। आज सर दर्द और बदहज़मी जैसे मसाइल हो सकते हैं। वर्जिश बाकायदगी से करें। आज का खुशकिस्मत रंग नीला, जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपका मोहब्बत का रिश्ता गहराई और शिद्दत का तजर्बा करेगा। ये आप और आपके साथी के दरमियान खुले राब्ते का वक्त है। बातचीत में ईमानदार बनें और अपने ख़यालात और एहसासात का इश्तराक करें। किसी भी किस्म की ताकत की कशमकश से गुरेज़ करें, क्योंकि ये आपके ताल्लुकात को कमज़ोर कर सकता है। इसकी बजाय एतमाद और जज्बाती कुर्बत पैदा करने पर तवज्जो दें। सेजिटेरियस, बुर्जे कोस।
آج دن کا زیادہ تر وقت گھر کو ٹھیک رکھنے اور لگژری اشیاء کی خریداری میں گزرے گا۔ بچوں کے مسائل کو حل کرنے میں ان کی مدد کرنا ضروری ہے۔ گھر میں رشتہ داروں کی آمد سے ماحول اچھا پیدا ہوگا۔ فضول بحثوں میں نہ پڑیں، منفی سرگرمیوں سے دور رہنا بہتر ہوگا۔ طلباء کو اپنی پڑھائی پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے، ورنہ لاپرواہی آپ کے کسی بھی امتحان کے نتیجے کو متاثر کر سکتی ہے۔ نیک کاروباری تعلقات قائم ہوں گے اور فائدہ مند بھی ثابت ہوں گے۔ کاروبار سے متعلق پبلسٹی بڑھانے کی ضرورت ہے، اس سے کاروبار کے کام کرنے کے طریقے میں بہتری کے امکانات بڑھ جائیں گے۔ سرکاری ملازمت کرنے والے افراد خصوصی کام کے دوران کسی غلط کام میں دلچسپی نہ لیں۔ ازدواجی زندگی اور رشتے دونوں میں بہتر تال میل برقرار رکھنا ضروری ہے کہ انہیں کچھ وقت دیا جائے، اس سے باہمی محبت بڑھے گی۔ اگر آپ کو قبض یا بواسیر جیسے مسائل کا سامنا ہے تو مناسب علاج کروائیں، ورنہ مسائل بڑھ جائیں گے۔ خاص طور پر اپنی خوراک کو بہتر بنائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی بے ساختہ اور ایڈونچر کا تجربہ کرے گی۔ یہ اپنے ساتھی کے ساتھ کچھ دلچسپ اور مشترکہ سرگرمیوں میں شامل ہونے کا بہترین وقت ہے۔ آج آپ کے ارد گرد موجود توانائی آپ کو اپنے پیاروں کے ساتھ قیمتی لمحات گزارنے کی ترغیب دے گی۔ یہ وقت ہے جب محبت کے جذبات غالب ہوں گے۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج وقت اچھا ہے، منفی حالات سے پریشان ہونے کی بجائے آپ مسائل کا حل تلاش کرنے کی کوشش کریں گے اور کامیاب بھی ہوں گے۔ کچھ پالیسی وغیرہ کی تکمیل کی وجہ سے سرمایہ کاری سے متعلق منصوبے بھی بنائے جائیں گے۔ گھر میں مہمان آئیں گے۔ دوپہر کے بعد حالات کچھ برعکس ہوں گے۔ طلباء اپنی پسند کا پروجیکٹ نہ ملنے کی وجہ سے افسردہ ہوں گے۔ آپ کو کسی دوست کی مالی مدد بھی کرنا پڑ سکتی ہے۔ گھر میں کسی چھوٹی بات پر جھگڑا نہ ہونے دیں۔ کاروبار سے متعلق کام کا خیال رکھیں کیونکہ ان کو پورا کرنے کے لیے یہ وقت اچھا ہے۔ دفتر میں کسی غلطی کی وجہ سے افسران آپ سے ناراض ہو سکتے ہیں۔ آپ کو دفتر سے متعلق کسی کام کے لیے جانا پڑ سکتا ہے۔ آج میاں بیوی کے درمیان باہمی تال میل بہت اچھا رہے گا۔ رشتے کی حد کے اندر رہیں۔ آج باقاعدگی سے کھاتے پیتے رہیں۔ پیٹ سے متعلق مسئلہ ہو تو لاپرواہ نہ ہو۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے رشتوں میں سنجیدگی کا وقت ہوگا۔ آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ مستقبل کے منصوبوں پر بات کرنے کا یہ ایک بہترین وقت ملے گا، اور اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جس میں استحکام ہو۔ یہ دن گہرے اور بامعنی تعلقات استوار کرنے کا ایک اچھا موقع ہو سکتا ہے۔ ایکویریس، برج دل۔ آج دن آرام سے گزرے گا۔ آپ اپنی پسند کے فنی کاموں میں دلچسپی لیں گے۔ آپ تازہ دم اور تناؤ سے پاک ہوں گے اور اپنے اندر ایک نئی توانائی محسوس کریں گے۔ خاندان کے کسی غیر شادی شدہ فرد کے لیے شادی سے متعلق بات چیت ہو سکتی ہے۔ کبھی کبھی آپ اپنی مرضی اور حد سے زیادہ اعتماد کی وجہ سے دھوکہ کھا سکتے ہیں، اور دوستوں کے ساتھ اپنا وقت ضائع نہ کریں۔ اپنی توانائی کا صحیح استعمال کرنے سے آپ کے بہت سے کام ٹھیک طریقے سے مکمل ہو جائیں گے۔ کاروبار سے متعلق معاملات میں منافع بخش صورتحال پیدا ہو رہی ہے۔ آپ کو بہت سی اچھی معلومات ملیں گی، لیکن غیر قانونی کاموں میں دلچسپی نہ لیں۔ یہ آپ کی عزت اور کاروبار دونوں کے لیے مسائل پیدا کر سکتا ہے۔ شراکت داری سے فائدہ ہوگا۔ گھر میں اصول و ضوابط کا ماحول رہے گا۔ ماورائے ازدواجی تعلقات آپ کے گھر کے سکون اور خوشی کو متاثر کر سکتے ہیں۔ خاندان کے ساتھ تفریح پروگرام کا منصوبہ یقینی بنائیں۔ آج بعض اوقات آپ کی پریشان ذہنی حالت آپ کے کام کرنے کی صلاحیت پر برا اثر ڈال سکتی ہے۔ ورزش اس کے لیے بہترین علاج ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
آج آپ کی محبت کی زندگی خوشی اور جوش سے بھری ہوگی۔ آپ کے تعلقات میں ہلکا پن اور مہم جوئی کا احساس نظر آئے گا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ ایسی سرگرمیوں میں حصہ لیں جو آپ کی فکری نشوونما کو فروغ دیں۔ یہ وقت تعلقات میں نئی توانائی لانے کا ہے۔ اپنے ساتھی کے ساتھ سادہ لیکن خوبصورت لمحات گزاریں اور محبت کی اس خوشی کی تعریف کریں۔ پائسیز، برج حوت۔ آج کا زیادہ تر وقت کسی قریبی رشتہ دار کی مدد اور ان کے مسائل حل کرنے میں گزرے گا۔ معاشرے میں آپ کی عزت بھی بڑھے گی۔ آج آپ کو کسی مذہبی تقریب میں شرکت کا دعوت نامہ ملے گا۔ کسی قسم کی بدگمانی کو بڑھنے نہ دیں، اس کا اثر ماحول کو خراب کر سکتا ہے۔ جائیداد سے متعلق معاملات میں رکاوٹیں پیدا ہو سکتی ہیں۔ اگر کوئی غلطی ہو جائے تو اسے فوراً درست کرنے کی کوشش کریں ورنہ مسئلہ بڑھ سکتا ہے۔ آج کاروبار میں جو مسائل کچھ عرصے سے چل رہے ہیں وہ حل ہو جائیں گے۔ تب آپ پریشان ہوئے بغیر اپنے کام پر توجہ مرکوز کر سکیں گے۔ لیکن کوئی بھی نیا کام شروع کرنے سے پہلے اس سے متعلق صحیح معلومات حاصل کرنا ضروری ہے۔ ملازمت کرنے والے افراد پر کام کا بوجھ زیادہ ہوگا۔ ازدواجی تعلقات خوش رہیں گے۔ اس وقت محبت کے معاملات میں زیادہ توجہ نہ دیں اور اپنے کام پر توجہ دیں۔ آج بدلتے ہوئے موسم کا آپ کے کام کرنے کی صلاحیت پر برا اثر پڑے گا۔ اپنی صحت سے بھی لاپرواہ نہ ہوں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے محبت کے معاملے میں کافی مثبت توانائی لائے گا۔ یہ آپ کے جذباتی تعلقات کو گہرا کرے گا۔ یہ وقت آپ کے لیے خاص اور بامعنی تعلقات قائم کرنے کے لیے موزوں ہے۔ اپنی اندرونی آواز پر توجہ دیں اور نئے تعلقات بنانے کے لیے تیار رہیں۔ محبت اور جذبات کے اس بہاؤ سے لطف اندوز ہوں کیونکہ یہ آپ کی زندگی میں خوشی لائے گا۔